बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में दावत व तबलीग के ताल्लुक़ से कुछ बातें पेश कर रहा हूँ। मेरा अज़ीज़ साथियों, दावत व तबलीग के ख़िलाफ़ एक साजिश चल रही है, एक प्रोपगंडा पेश किया जा रहा है। सीधे साधे दावत व तबलीग वालों के सामने एक मुसीबत खड़ी की जा रही है, और वो ये है कि दावत व तबलीग वाले अपने इज्तिमाई अमल को तमाम इनफरादी अमल से बेहतर और अफजल बताते हैं, और ये कहते हैं कि आप तिलावत कुरान न करें, आपका इनफरादी अमल है, आप इज्तिमाई अमल में जुड़ जाएं, इसका सवाब ज़्यादा होगा इनफरादी अमल के। आप जो है नफल नमाज न पढ़े, आप इज्तिमाई अमल में जुड़ जाए, इसका सवाब ज़्यादा होगा नफल नमाज से। तो क्या हकीकत है, क्या वाकई दावत व तबलीग वाले ऐसी बात कहते हैं? अगर कहते हैं तो फिर दारुल उलूम देवबंद ने क्या फतवा दिया है? क्या दावत व तबलीग वालों के ख़िलाफ़ फतवा गया है या दावत व तबलीग वालों के हक़ में फतवा आया है? सारी बातें स्टेप बाय स्टेप इंशाअल्लाह हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, लोगों तक पहुँचा दीजिए, उन साथियों तक पहुँचा दीजिए जो दावत व तबलीग से वाबस्ता है और बदनाम करने की उनको साजिश की जा रही है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखो मेरे अजीज़ साथियों, दावत व तबलीग पे ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि दावत व तबलीग वाले ये कहते हैं कि इज्तिमाई अमल इनफरादी अमल से बड़ा है, लिहाजा आप तिलावत कुरान छोड़े और हमारे साथ इज्तिमाई अमल में जुड़ जाएं, आप नफल नमाज छोड़े, हमारे साथ इज्तिमाई अमल में जुड़ जाएं। तो मैं अपनी बात करूं, मुझे 15 साल हो गए इमामत करते हुए, और इन 15 सालों में मैंने कई सारी मस्जिदों में मेरे तबादले भी हुए, यानी कि मस्जिदें भी बदली गई है, और तमाम मस्जिदों के अंदर मुझे मस्जिदवार जमात भी मिली है, और अल्हम्दुलिल्लाह दावत व तबलीग में मेरा इतना वक्त लगा है कि 4 मरतबा 4 माह लग चुके हैं, 9 मरतबा चिल्ले लग चुके हैं, सफ़र भी मैंने बहुत सारे किए हैं। तो किसी भी सफ़र के अंदर, किसी भी जो है मस्जिद के अंदर, किसी भी मस्जिदवार जमात से मैंने ये बात नहीं सुनी कि आप तिलावत कुरान छोड़े और हमारे पास आके बैठे, हमारे इज्तिमाई अमल में शरीक हो। आप नफल नमाज छोड़े, हमारे पास आके बैठे और आप जो है हमारे इज्तिमाई अमल में शरीक हो। और ये जो इज्तिमाई अमल है, तिलावत कुरान से बड़ा अमल है या नफल नमाज से बड़ा अमल है, हमने किसी को कहते हुए नहीं सुना। अगर किसी ने बिलफर्ज आपके सामने कहा है तो आपकी जिम्मेदारी ये थी कि आप उसको समझाते और कहते कि भाई इस तरीके की बातें ना करे, आपको इल्म नहीं है। क्यों? इसलिए कि आलिम तो कोई ऐसी बात कहेगा नहीं, तो जाहिर सी बात है गैर आलिम ने ही कही होगी, जो कि बेचारा ला इल्म है, तो उसकी आपको इस्लाह करनी थी। ये कहना था कि मोहतरम आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए, आप उस मतलब आपको रुकना चाहिए, उसको रोकते, आप इस्लाह करते उसकी। लेकिन आपने जो है क्या किया, दावत व तबलीग को बदनाम करने की एक साजिश के तहत आपने काम करना शुरू कर दिया। दावत व तबलीग को बदनाम करना शुरू कर दिया कि उन्होंने कुरान से रोक दिया, नफल नमाज से रोक दिया, और बाकायदा दारुल उलूम देवबंद से फतवा मांग लिया इस पर। तो ये अगर मैं आगे बढ़ के कहूँ तो ये आपने क्या किया, ये दावत व तबलीग की आपने क्या की, मुखालफत की और उनकी गीबत की है। आपने दावत व तबलीग वालों पे एक इल्ज़ाम लगाया है, और वो इल्ज़ाम जो है हुकूकुल इबाद में से है, जिसको ज़ाया किया जा रहा है। तो ये सारी बातें आप हज़रात के सामने मैंने इसलिए पेश की है कि कोई साथी नहीं कहता ये बात। अगर बिलफर्ज किसी ने कही है तो आपको उसकी इस्लाह करनी थी, ना कि बाकायदा एक प्रोपगंडा बना के सोशल मीडिया पे शाया कर दिया जाए कि भाई जो है दावत व तबलीग वाले कुरान से रोकते हैं, दावत व तबलीग वाले नमाज से रोकते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता। दावत व तबलीग की तो इब्तिदा ही जो है सुबह के अमल में सबसे पहले मशवरे के बाद किससे होती है? तिलावत कुरान से ही होती है। एक हदीस पढ़ेंगे, उसके बाद फ़ौरन हदीस में क्या पढ़ेंगे, कुरान का फ़ज़ाइल पढ़ेंगे कोई, और फ़ौरन जो है कुरान का हल्का लगा लेंगे। जो खुद कुरान के इतने करीब हो कि हर रोज़ कुरान का हल्का लगाते हो, वो कैसे जो है आपको तिलावत कुरान से रोक देंगे? ये तो सिर्फ आप जो है एक साजिश के तहत आप उनको बदनाम कर रहे हैं। खैर, मैं आप हज़रात के सामने ये बात पेश कर रहा हूँ कि दावत व तबलीग वाले साथी ऐसा नहीं कहते। दारुल उलूम देवबंद का जो फतवा आया है वो ये आया है, सुन लीजिए। दारुल उलूम देवबंद का जो फतवा है वो मैं अपने कमेंट्स बॉक्स में भी पिन करूँगा, और साथ में
جو دارالعلوم دیوبند کی سائٹ ہے اس کا لنک بھی پن کر دوں گا انشاءاللہ، تاکہ لوگوں کو جو ایک شبہ ہوگا یار یہ دعوت و تبلیغ کی دفاع میں ایسے بول رہے ہیں، وہ بھی آپ کا اشکال دور ہو جائے، وہ انشاءاللہ ساری کلیئر ہو جائے گی آپ کے ڈاؤٹ۔ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ یہ ہے کہ اگر اجتماعی عمل مشورے سے طے ہے اور مشورے کے تحت ہو رہا ہے، تو اب جو انفرادی بیٹھ کے تلاوت کر رہا ہے اس کو حکم یہ ہے کہ آپ انفرادی تلاوت بند کرے اور اس اجتماعی عمل میں جڑ جائے، اس اجتماعی عمل میں جڑ جائیں۔ یہ بہتر ہے، اگر آپ اجتماعی عمل میں جڑ جائیں گے تو یہ بہتر ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ ادھر تلاوت کر رہے ہیں اور ادھر جو ہے تعلیم ہو رہی ہے یا گشت کے آداب ہو رہے ہیں یا عمومی بات ہو رہی ہے یا جو ہے تعارفی بات ہو رہی ہے یا ذکر کے فضائل بتائے جا رہے ہیں، تو آپ کی تلاوت میں بھی خلل پڑے گا، اور اگر آپ جہراً تلاوت کر رہے ہیں، اونچی آواز سے تلاوت کر رہے ہیں، تو پھر ان کے عمل میں خلل پڑے گا۔ اب چونکہ یہ جو ہے مشورے سے طے ہے، یہ کیا ہے؟ مشورے سے طے ہے، لہذا آپ کو ان کے ساتھ شریک ہونا پڑے گا۔ یہ آپ کی تلاوت کی وجہ سے اپنا عمل نہیں چھوڑیں گے۔ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ ہے، میرا قول نہیں ہے، یہ دھیان رکھنا، میرا قول نہیں ہے۔ تو بہتر اور افضل یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ شریک ہو جائے، اور اگر شریک نہیں ہوتے تو پھر آپ اتنی دور جا کے بیٹھے تلاوت کرے کہ آپ کی آواز ان تک نہ پہنچے اور ان کی آواز آپ تک نہ پہنچے، آپ کی تلاوت میں بھی خلل نہ پڑے اور ان کے اعمال میں بھی، ان کے عمل میں بھی خلل پیدا نہ ہو۔ اگر ایسی جگہ نہیں ہے کہ بھئی دونوں عمل ایک ہی ساتھ کیے جائے، ایسی جگہ ہے ہی نہیں کہ بھئی آپ تلاوت کہیں دور جا کے کرے، تو پھر دارالعلوم دیوبند نے یہ حکم دیا ہے کہ آپ اپنے گھر میں جا کے تلاوت کریں گے، آپ اپنے گھر میں جا کے تلاوت کریں۔ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ تو پتہ یہ چلا کہ اگر مشورے سے طے ہو جائے، اور ظاہر سی بات ہے دعوت و تبلیغ کا ہر عمل مشورے سے ہی طے ہوتا ہے، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا عمل ہو۔ کسی سے اگر ملاقات کے لیے بھی جانا ہے اس میں بھی مشورہ ہوتا ہے کہ کون کون ساتھی جائیں گے، کس کس سے ملاقات ہوگی۔ اگر کسی کے فضائل گشت رکھے ہے تو وہ بھی مشورے سے طے ہوگا۔ اگر کوئی تعلیم کرنے والا ساتھی ہے تو مشورے سے طے ہوگا کہ یہ تعلیم کرے گا، یہ استقبال میں کھڑا ہوگا، یہ باہر ملاقات کے لیے جائے گا۔ گشت کے آداب ہو رہے ہیں تو گشت کے آداب میں باقاعدہ یہ طے ہوتا ہے کہ یہ گشت کے آداب کرے گا۔ گشت کے آداب کرنے والا ساتھی طے کرتا ہے کہ جس کی عمومی بات ہے وہ متکلم بن کے جائے گا، رہبر مقامی ہوگا، پیچھے فلاں ساتھی کو ذمہ دار بنایا جائے گا، یہ دعا میں بیٹھے گا، یہ استقبال میں کھڑا ہوگا۔ صبح کی 6 صفات جو ہوتی ہے اس میں باقاعدہ جو ہے طے ہوتا ہے کہ 6 صفات یہ کرے گا۔ تو یہ ساری چیزیں مشورے سے طے ہے۔ تو ایک طرف اجتماعی عمل ہے جو کہ مشورے سے طے ہوا ہے، اور ایک طرف آپ کی جو ہے انفرادی عبادت تلاوت ہے۔ تو دارالعلوم دیوبند نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ آپ کے انفرادی عمل کی وجہ سے اجتماعی عمل کو بند نہیں کیا جائے گا، بلکہ آپ جو ہے یا تو دور جا کے بیٹھے یا اپنے گھر میں جا کے تلاوت کرے۔ یہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ میں اس کو انشاءاللہ کومنٹس باکس میں بھی پن کر دوں گا، اور دارالعلوم دیوبند کی جو سائٹ ہے اس کا لنک بھی سینڈ کر دوں گا، تاکہ آپ کو تسلی بھی ہو جائے کہ میں نے اپنے پاس سے کوئی بات نہیں کہی۔ امید ہے کہ یہ ساری باتیں آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ میں اپنے تمام ساتھیوں سے جو دعوت و تبلیغ سے وابستہ ہے ایک بار پھر کہتا ہوں، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، عاجزانہ درخواست کرتا ہوں، اپنی زبان سے کوئی بھی ایسا الفاظ نہ نکالے جو کہ آپ کی پکڑ کا ذریعہ بن جائے اور لوگ آپ کے الفاظ کی وجہ سے دعوت و تبلیغ کو بدنام کرنے لگے۔ ارے غیر تو غیر کر رہے تھے، غیر مقلد کر رہے تھے، بریلوی کر رہے تھے، تو سمجھ میں آ رہی تھی کہ مخالفین ہیں، لیکن جو ساتھی دعوت و تبلیغ میں نہیں لگے ہوئے آج وہ بھی جو ہے مخالفت پہ اتر گئے۔ وجہ کیا ہے کہ ہمارے ساتھی بولنے میں تھوڑی سی احتیاط نہیں کرتے۔ اگر احتیاط کر لے تو جو ہے یہ مصیبت کھڑی نہ ہو۔ لاکھوں کروڑوں آدمی دعوت و تبلیغ کی وجہ سے راہ راست پہ آ گئے ہیں، لیکن افسوس کہ مخالفین جو ہے آج بھی جو ہے اسی طریقے سے مخالفت کر رہے ہیں، حالانکہ ان کے گھر کے حالات اس قدر خراب ہوتے ہیں، اللہ معاف کرے۔ ایسے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں بے دینی کی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی انسان گناہ میں ملوث ہو جائے تو دعوت و تبلیغ میں ہی بھیجتے ہیں، پھر اس کو
مخالفت بھی کر رہے ہوتے ہیں اور اصلاح کا ذریعہ بھی اسی کو بنا رہے ہوتے ہیں۔ تو میرے عزیز ساتھیوں، آپ حضرات سے مؤدبانہ درخواست ہے کہ اپنی زبانوں کو ہم لگام دے کے رکھے، کوئی بھی بات ایسی نہ کہے جس سے کہ دعوت و تبلیغ پہ ایک کالا بدنما دھبا لگ جائے۔ امید ہے کہ یہ باتیں آپ حضرات سمجھ گئے ہوگے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو بھی، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق اور علماء کی دیکھ ریکھ میں کام کرنے کی اور زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔